उन्होंने कहा कि पता नहीं आर्मी चीफ मुझे अपना दुश्मन समझते हैं। खान साहब आखिर मौजूदा आर्मी चीफ हैं, उनसे क्यों मिलना चाह रहे हैं? 2019 से 2022 तक की जो उनको एक्सटेंशन मिली, ये तो आप लोगों ने दी। कौन लोग थे जो कि आपको सपोर्ट कर रहे थे? कौन लोग थे जिनकी आप उंगली का इंतजार करते थे? अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अशरफ सुहेल। आप देख रहे हैं अशरफ सुहेल ऑफिशियल। मेरे मुआवनीन हैं हाशिम ज़हीर और अब्दुल मुक़द्दम कामरान। आज हम बात कर रहे हैं इमरान ख़ान पर, इमरान ख़ान के हालिया बयान पर। जुमे को जो उन्होंने सहाफ़ियों से मुलाकात की, उसमें ख़ान साहब ने बड़ी दिलचस्प बातें की, लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट बात ये की उन्होंने हमारे ख़्याल में कि उन्होंने कहा कि वो आर्मी चीफ से मिलना चाहते हैं, लेकिन वो मुझसे मुलाकात नहीं कर रहे हैं। और उन्होंने कहा कि पता नहीं आर्मी चीफ जो उनसे हैं मुझे अपना दुश्मन समझते हैं। अब ये जो क्वेश्चन है और ये जो बात है खान साहब की, बड़ी डीप है और बड़ी इसके अंदर डेप्थ भी है और वज़न भी है, इसकी अहमियत भी है। खान साहब आखिर इस वक्त जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं उनसे क्यों मिलना चाह रहे हैं? क्या वजह है कि वो उनसे मिलना चाह रहे हैं? ये क्वेश्चन है। मसलन ये क्वेश्चन जनरली तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के सामने रखा जा सकता है कि जब आप लोग एक तरफ ये बात करते हैं कि पॉलिटिकल अफेयर्स में जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है उसकी कोई मुदाखलत नहीं होनी चाहिए, उसका कोई अमल दखल नहीं होना चाहिए, तो फिर आप इस तरह से बबांगे दोहल पूरी दुनिया के सामने ये शोर क्यों मचाते हैं कि हम आर्मी चीफ से मिलना चाहते हैं? आपने आर्मी चीफ से मिलकर क्या करना है, क्या लेना है उनसे? मतलब किस किस्म की उनसे आप एक्सपेक्टेशंस रखते हैं आर्मी चीफ से? पहली बात तो ये है। और ये बात सारी सियासी क़ुव्वतें अपने जहन में रखें कि या तो वो तय कर लें कि उन्होंने अपनी सियासी अप्रोच है उसमें मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को जो एक जगह दे के रखी हुई है उसका बरमला इजहार करें, और उनका जो सियासी ट्रैक है अगर वो समझते हैं कि वो इस्टेब्लिशमेंट के बगैर आगे नहीं बढ़ सकता तो फिर वो उसको कबूल करें और चीज़ों को लेकर आएँ सामने पार्लियामान के ज़रिए से। बेशक इसमें कानून साजी कर लें, बेशक इसको आइन का हिस्सा बना लें। एक तो ये बात है। दूसरी बात जो उनसे मैं ख़ान साहब के हवाले से करना चाहूँगा कि ख़ान साहब ज़रा सोचें इस चीज़ के ऊपर। बड़ा हमदर्दाना मैं उनसे ये बात कहूँगा कि आपकी जो गुफ्तगू है ख़ास तौर पर मिलिट्री और मिलिट्री क़यादत के हवाले से पिछले 11 माह से आप जो बात कर रहे हैं और एक्स आर्मी चीफ़ के बारे में आपने जो कुछ भी कहा है, कल भी आपने ये बात की है, यानी जुमे को भी आपने ये बात की है, साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा ने आपकी पीठ में छुरा घोंपा। आप मुझे एक बात बताएं, जनरल बाजवा जो उनसे हैं वो 6 साल तक पाकिस्तान की मसल्ह अफवाज पाकिस्तान आर्मी के सरबराह रहे हैं। इन 6 बरसों में एक मरतबा ये जो 6 बरस हुए उनके जो एक्सटेंशन मिली उनको अगले 2019 से 2022 तक की जो उनको एक्सटेंशन मिली, ये तो आप लोगों ने दी, तहरीक इंसाफ ने दी, एंड बीइंग अ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान आपने दी 2019 में जब आप मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म बने पाकिस्तान के। फिर आपके जो दौर में जो गुफ्तगू आपने की आर्मी चीफ के बारे में, प्राइज्ड गुफ्तगू होती थी, आप तारीफ़ करते थे उनकी, और इसमें कोई शक भी नहीं है। हम पहले भी ये जिक्र कर चुके हैं, आप जानते हैं इस चीज़ को कि इस्टेब्लिशमेंट ने आपको डायरेक्ट एंड डायरेक्ट 2018 के इलेक्शन के बाद हुकूमत साजी में मदद की। 2018 के इलेक्शंस के ऊपर भी एक बहुत बड़ा एलिगेशन है कि उसमें खुफिया हाथ मुतहर्रिक रहे, जिनकी वजह से आपके इलेक्टेबल्स जो से हैं वो कामयाब हुए। आपकी अपनी जो सियासी मामलात हैं वो तो इस तरह के हैं कि आपको ये चाहिए था कि तहरीक इंसाफ के प्लेटफार्म के ऊपर जो आपके डेडिकेटेड ट्रू पॉलिटिकल अप्रोच के लोग थे उन्हीं को आप टिकट देते। बेशक वो मुतवसत तबके का कोई बंदा होता या गरीब आदमी होता या पार्टी कारकुन होता या कोई आपकी लीडरशिप में से होता, लेकिन आपने सूबाई असम्बलियों और कौमी असम्बलियों में जिन लोगों को आपने टिकट्स दिए, आप बताएं कि उनकी जो मेजॉरिटी है वो आपकी साथ नज़रियाती तौर पर कितनी कमिटेड थी। फिर उन इलेक्शंस में आपने उस मदद को कबूल किया कि जिस मदद के साथ आपने अपनी हुकूमत बनाई। अब आप माने या ना माने, क्या आप नहीं जानते कि आपने 2014 से लेकर 2018 तक जो एक आपने मूवमेंट की
اینٹی گورنمنٹ موومنٹ آپ کی جون سی تھی، جس میں آپ کا دھرنا بھی شامل ہے، جس میں آپ نے سول نافرمانی کا بھی اعلان کر ڈالا، جس میں آپ نے پاکستان ٹیلی ویژن کے اوپر حملہ بھی کر دیا، اس دورانیے میں کون لوگ تھے جو کہ آپ کو سپورٹ کر رہے تھے؟ کون لوگ تھے جن کی آپ انگلی کا انتظار کرتے تھے؟ حکومت بن گئی، اوکے، دیٹ از آل، آپ اقتدار میں آ گئے، وزیر اعظم بن گئے، آپ نے 3.5 سال 4 سال ایک ٹریک کے اوپر جنرل باجوہ کے ساتھ سفر کیا، جب موقع ملا آپ نے ان کو سپورٹ کیا، کھلے عام آپ نے ان کی تعریف بھی کی، ستائش بھی کی۔ جیسے ہی وہ ایکس آرمی چیف ہوئے تو آپ نے توپوں کا منہ ہی کھول دیا ان کی طرف، اور ابھی تک آپ اس سے پیچھے نہیں ہٹ رہے ہیں۔ کون سا لفظ ہے، کون سی بات ہے جو آپ ان کے بارے میں نہیں کہہ رہے ہیں؟ یہ بات جو ہے کہ وہ کیا ہے کیا نہیں ہے، کسی اور کو تو کرتی ہوئی اچھی لگتی ہے، آپ جیسے لوگوں کو نہیں اچھا لگتا جنہوں نے ان کے ساتھ وقت گزارا ہے۔ ہمارے یہاں پہ تو ایک روایت یہ ہے کہ جس کے ساتھ مل کر کھانا کھا لینا پھر ہم اس کی بد تعریف ہی نہیں کرتے۔ حکومتوں کا، ریاستوں کا یہ اصول ہے کہ پرائم منسٹر کے لیول کے لوگ جو ان سے ہوتے ہیں وہ اس طرح کی گفتگو نہیں کرتے جس سے جاگن سائی کا باعث بنے یہ چیز۔ اب آپ ہارشلی کرٹیسائز کر رہے ہیں، تو یہ جو آپ کا رویہ اور ایٹیچیوڈ ہے، کیا اس کو آرمی چیف دیکھ نہیں رہے ہیں؟ آرمی چیف ڈیفینیٹلی اس چیز کو انالائز کر رہے ہوں گے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آرمی چیف جون سے ہیں اس وقت جنرل عاصم منیر، ان کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ بڑے پروفیشنل ہیں، بڑے ٹرولی پروفیشنل ہیں۔ ہمیشہ سے انہوں نے کبھی بھی فوج کے اندر رہتے ہوئے کوئی ایسی ایکٹیویٹی نہیں کی جو سیاسی قسم کی ہو۔ وہ سیاستدانوں سے ایوائڈ کرتے رہے، پیچھے رہے۔ آپ کے ساتھ ہے جب وہ ڈی جی آئی ایس آئی تو انہوں نے آپ کو بھی کوئی چیزیں دی، جس کے بعد آپ نے ان کے لیے جو بھی کیا، پھر آپ نے جو باتیں ہو رہی ہوتی ہیں کہ ان کے جب وہ آرمی چیف بنے تو ان کے خلاف کیا کچھ نہیں ہوا ان کو آرمی چیف بننے سے روکنے کے لیے۔ تو یہ سارا جو ایکسپوجر اور ایکسپیرینس ہے جو ان کو ہو رہا ہے، اس کی بنیاد پر وہ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ کس سوچ کے ساتھ آپ کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں۔ نہ تو ایز اے پروفیشنل آرمی چیف وہ آپ کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں کیونکہ ان کا بنتا نہیں۔ آپ لوگوں کا یہ موقف ہے سیاستدانوں کا کہنے کی حد تک کہ اسٹیبلشمنٹ کو انوالو نہیں ہونا چاہیے، تو وہ کیوں انوالو ہوں آپ کے ساتھ؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر ان کے ذہن میں آ بھی جائے کہ ایز اے پولیٹیکل لیڈر آپ کی جو پولیٹیکل ورتھ ہے اس کے بیس پر آپ سے وہ ملاقات کریں، تو جو آپ کا ٹریک ریکارڈ ہے ایکس آرمی چیف کے لیے جو آپ نے گفتگو کی ہے، ان کو کیا سمجھ نہیں آتی کہ کل آپ ان کے بارے میں بھی ایسی ہی گفتگو کر سکتے ہیں جب وہ نہیں ہوں گے اپنی اس پوزیشن پر؟ تو وہ یقیناً یہ بات سوچ رہے ہوں گے، ان کے ذہن میں یہ بات آ سکتی ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے خان صاحب، عمران خان صاحب سے میں مخاطب ہوں بہت ہی مؤدب اور بڑے ہی ہمبل وے میں، کہ پلیز آپ کی جو گفتگو ہے اس میں جو اشتعال ہے، اس میں جو جارحیت ہے، اور بعض اوقات آپ محض گفتگو کے شوق میں اور تقریر کے شوق میں ایسی باتیں کر دیتے ہیں جن کا ریورٹل نہیں ہو سکتا، جو واپس نہیں آ سکتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں جو تیر کمانوں نکل گیا وہ بول زبانوں نکل گیا۔ زبان سے نکلی ہوئی لفظ اور کمان سے نکلا ہوا تیر واپس نہیں آتے۔ آپ اس چیز کو سوچیں، تھوڑا سا خیال کریں۔ آپ ایک لیڈر ہیں، قومی لیڈر ہیں، آپ کو بات کرنے سے پہلے بہت اچھی طرح سے سوچنا چاہیے، کیونکہ آپ کا کہا ہوا ایک ایک لفظ نہ صرف یہ کہ آپ کے فالورز کے لیے بڑا اہم ہوتا ہے، بلکہ وہ ہماری جو مجموعی قومی زندگی ہے، پاکستان کے عوام، پاکستان کی معیشت، سلامتی، ادارے، ان سب کے اوپر اس کا ایک اثر ہوتا ہے۔ دنیا آپ کو دیکھ رہی ہوتی ہے، پھر دنیا آپ کو استعمال کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ آپ اس معاملے میں نہ جائیں، آپ محض ایک سیاستدان سے آگے جائیں، اسٹیٹس مین بنیں۔ اس کے لیے آپ کو کام کرنے کی ضرورت ہے، اس کے لیے آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت آپ کو بڑی مقبولیت حاصل ہے، پنجاب کے الیکشن آ رہے ہیں، امکان ہے کہ آپ جیت سکتے ہیں، آپ کی پارٹی جیت سکتی ہے، لیکن اگر آپ جیتنے کے بعد بھی یہی روش رکھیں گے اور یہی رویہ رکھیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ آپ پلیز ان چیزوں پر غور کریں، اپنے الفاظ کو بولنے سے پہلے تولیں، اور خاص طور پر جن اداروں کے اوپر آپ بات کرتے ہیں ان سے دوبارہ آپ نے جب انگیج ہونا ہے تو آپ سوچیں کہ وہ کس لیول پر ہوگا اور کس کمٹمنٹ پر ہوگا اور کس بیس پر ہوگا، اس کے نیچے اس کی کیا پلیٹ فارم ہوگا، اس کو ضرور سوچیں۔ آج کے لیے اتنا ہی،
سب لوگ اپنا خیال رکھیں، پاکستان کے بارے میں سوچیں، پاکستان کے لیے دعا گو رہیں اور دعا گو کے ساتھ ساتھ کچھ عملی کام کرتے رہیں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔